खुदावंद की खिदमत को जानकर, समझकर और उस बुलावे के मुताबिक जिस बुलावे से मुझे बुलाया गया है, मैं अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ कि खुले आसमानी दरीचे का आज 24वां पैगाम, क्या आप आ सकते हैं। इसे मुकाशवा की किताब के 22वें बाब की 17वीं आयत से लिया गया है। इस किताब के मुसन्निफ में बताता चलूँ कि रेवरेंड ब्लेक वेस्टन हैं, जिनका तल्लुक अमेरिका से है और जो 30 साल अमेरिका और 34 साल जापान में खिदमत अंजाम देने के बाद आजकल अमेरिका में अपनी कलीसिया में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो आज का पैगाम जो है, क्या आप आ सकते हैं, मुकाशवा 22वें बाब की 17वीं आयत। और रूह और दुल्हन कहती हैं आ, और सुनने वाला भी कहे आ, और जो प्यासा हो वो आए, और जो कोई चाहे अब बेहयात मुफ्त ले। ऐसी जगह भी हैं जहां हम दाखिल नहीं हो सकते, जहां इस नौयत के निशानात नस्ब होते हैं, जिसका मतलब है दाखिला ममनू या दाखिल होने की इजाज़त नहीं। वहाँ ऊंची बाड़ भी हो सकती है, जो इस बात की इलामत है कि हम उस जगह में दाखिल नहीं हो सकते। मुख्तलिफ किस्म के ताले भी दाखिले को रोकने की अलामत होते हैं, और अगर हम उन जगहों में दाखिल हो भी जाएं तो हमें मालूम होना चाहिए कि हमारा कोई इस्तकबाल नहीं करेगा। अगरचे हम उन जगहों पर जो दाखिले के लिए ममनू हैं दरवाज़ा से दाखिल हो भी जाएं तो हमसे पूछा जाता है कि तुम्हें किसने अंदर आने की इजाज़त दी है। सच्चाई जो बाइबल मुकद्दस बड़ी वजाहत से बयान करती है कि हम खुदावंद यीशु की बादशाहत में दाखिल होने के लिए मदऊ किए गए हैं। हमें दावत दी गई है कि हम खुदावंद यीशु की बादशाहत में दाखिल हों। आसमानी बादशाहत में दाखिले के मकाम पर खुदा की तरफ से बाड़ नहीं लगाई गई जो हमारे दाखिले में रुकावट का सबब बनती हो, और ना ही बादशाहत के दरवाजे की अंदरूनी तरफ कोई जंजीर या ताले लगाए गए हैं, बल्कि ये इंसान ही है जो तालों का इस्तेमाल करता और दरवाज़ों को बंद रखता है, और ताले की इलामत अपने चेहरे पर सजाए रखता है कि दाखिले की इजाज़त नहीं या बातचीत की इजाज़त नहीं है। पर दर्शवाला में आपने एक अजीम तरीन दावत की बाबत जाना है, और ये दावत उस सवाल का नहायत उम्दा जवाब है कि क्या मैं आ सकता हूँ, क्या मुझे दाखिला की इजाज़त है, क्या मैं मदऊ हूँ, क्या मुझे दावत दी गई है। ये सब ऐसा कुछ खास नहीं है कि हम अपने माजी में क्या और कैसे थे, हम क्या करते हैं, हम कहाँ थे। ऐसी कोई बात जो किसी तरह अहमियत की हामिल नहीं कि हमारे करतूतों और हाथ के कामों की अंजामदही या हमारे गुनाहगार होने और गुनाह में मुसलसल लत-पत रहने के असबाब क्या थे। अहम सच्चाई ये है कि हम मदऊ किए गए हैं और जिंदा खुदा के पास आने को हमें दावत दी गई है, और ये दावत खुदा की अपनी जानिब से है। अगर आपने सुना है तो क्या आप आ सकते हैं। और सुनने वाला भी कहे आ। आज के दौर में सबसे बड़ी बीमारी सुनना है। बच्चे वालिदैन की नहीं सुनते, और समाज में एक बड़ा मसला ये भी है कि हम अपने पड़ोसियों की भी नहीं सुनते, और यही मसला स्कूल में भी दिखाई देता है कि ज़्यादातर बच्चे सुनते ही नहीं, अपने टीचर असातिज़ा की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। उनके जहन कहीं और खोए होते हैं। खेलों के कोच जानते हैं कि खिलाड़ियों के लिए सुनना किस कदर अहमियत का हामिल है, वरना वो बेहतरीन खेल का मुजाहरा नहीं कर पाएंगे। दौरे हाजरा में सुनने के लिए बहुत सी बातें हैं। किसी पड़ोसी की तरफ से ऊंची आवाज में लगाया गया कोई गाना आपको पसंद हो या ना हो, आपको सुनाई देता है। हमें खामोश तबाह होने की ज़रूरत है, हमें सुनने की ज़रूरत है। मुकाशवा की किताब में कलीसियाओं में इन अल्फाज को बार बार दोहराया गया है, जिसके कान हो सुने रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। मुकाशवा 2 बाब की 7वीं आयत। और इस बात को एक दूसरे अंदाज से ज़बूर 46वां और इसकी 10वीं आयत में बयान किया गया है। खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदावंद हूँ। मेरा ख्याल है कि यह हवाला हमें सुनने का सबब बयान करता है। हम इसलिए सुने चूंकि खुदावंद बोलता है। हमने बहुत भाग लिया है, लेकिन अब ज़रूरत है कि खामोश हो जाएं और सुने। इसमें कोई शक नहीं कि कोई कहे कि खुदा क्यों नहीं बोलता। इस बात का जवाब यह है कि खुदा बोलता है। रूह और जहन बोलते हैं। आपकी ज़िंदगी भर खुदा आपसे बोलता रहा है।
وہ آج بھی آپ کے دل سے کلام کرتا ہے۔ اور خدا کیسے بولتا ہے؟ وہ اپنے کلام کے ذریعے بولتا ہے۔ خدا کبھی کبھار تو ہمارے دوستوں اور عزیز و اقارب کے ذریعے بولتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ خدا کسی وقت حالات واقعات کے ذریعے آپ سے ہم کلام ہوتا ہو، لیکن عام طور پر خدا ایک خاموش دل سے بڑی دھیمی آواز سے بولتا ہے۔ ہم سب نے سنا ہوگا اس عورت کے بارے میں جو اپنے شوہر سے بولتی ہے۔ وہ اپنے شوہر کے اخبار کے مطالعہ میں مخل ہوتی ہے اور بولتے بھی جاتی ہے اور آخر کار کہتی ہے، تم نے میرا کہا ہوا ایک لفظ بھی نہیں سنا۔ اور بہت سی روحانی باتوں میں بھی ہمارے ساتھ کچھ اسی طرح ہوتا ہے۔ ہم خدا کی آواز نہیں سنتے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ہم نے اپنے کانوں میں چھوٹے سپیکر لگا رکھے ہوں اور بہت سی چیزوں نے گویا ہمیں خدا کی آواز سننے سے باز رکھا ہو۔ جو سنتے ہیں صرف وہی آتے ہیں۔ یہی سبب ہے کہ گواہی دیتے رہنا کس قدر اہمیت کا حامل قرار پاتا ہے۔ اس لیے لوگوں کو سننے کی ضرورت ہے۔ جب تک وہ نہیں سنیں گے ایمان نہیں لا سکتے، اس لیے کہ کلام مقدس رہنمائی کرتا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے ہے۔ متحرک آسمانی خدمت کا سبب بھی یہی ہے۔ ایک کلیسیا کے وجود کا سبب بھی یہی ہے۔ شخصی طور پر ہم اپنی زندگی کے اس مقام پر اس لیے ہیں کہ لوگ خدا کی دعوت کو قبول کر سکیں۔ معاملہ خدا کے بولنے کا نہیں ہے بلکہ مسئلہ تو ہمارے سننے کا ہے۔ اب پرانے عہد میں چھوٹے لڑکے سیموئیل کا واقعہ پایا جاتا ہے۔ 3 بار اس نے بولنے والی آواز کو سنا اور وہ ایلی کاہن کے پاس گیا۔ اس چھوٹے لڑکے کے خیال تھا کہ یہ ایلی کاہن کی آواز ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ ایلی کاہن نے اسے ایسا کہنے کو کہا، اے خدا فرما تیرا بندہ سنتا ہے۔ بائبل مقدس رہنمائی کرتی ہے کہ اگر آپ پیاسے ہیں تو آ سکتے ہیں۔ جو پیاسا ہو وہ آئے۔ خدا کے پاس آنے کے لیے ہماری زندگی میں بھوک، پیاس اور تڑپ ہونی چاہیے۔ لوگ اکثر بہت تھوڑے سے مطمئن ہو جاتے ہیں۔ ہم روزمرہ کی باتوں سے ہی مطمئن زندگی بسر کرنے کے عادی ہو جاتے ہیں۔ لوگ خیال کرتے ہیں کہ جو کچھ ان کے پاس ہے وہ سب کچھ وہی ہے اور اچھا ہے۔ صرف چند لوگ دیکھتے ہیں اور ان کی خدمت میں ان کو دیکھا گیا ہے جو اور زیادہ خوشی، شادمانی اور کلام کو سننے کی، کلام مقدس کو سننے، خدا کی آواز کو سننے کی پیاس اور تڑپ محسوس کرتے ہیں۔ لوگ تھوڑے پر قناعت کرتے ہیں۔ اگر ہم خدا کے قریب آئیں گے تو ہمیں تڑپ کی شدت کے درجہ کا اندازہ ہو پائے گا۔ اگر ہم اپنے طبیب اعظم کے پاس آئیں گے تو ہمیں اپنی مایوسی اور روحانی حالت کا اندازہ ہوگا۔ دیکھا گیا ہے کہ زیادہ تر لوگ خدا کے پاس آنے کی پیاس نہیں رکھتے، اور چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں، اور یہ نہیں جانتا کہ تو کمبخت اور خوار اور اندھا اور ننگا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب کا 3 باب اور 17 آیت کچھ ایسے ہی بیان کرتی ہے۔ میں ایک دفعہ جاپان میں انجیل مقدس کے لٹریچر تقسیم کر رہا تھا۔ میں نے ایک چھوٹا کتابچہ ایک شخص کو پیش کیا۔ اس نے کہا مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ دور حاضرہ میں بہت سے لوگ کچھ ایسا ہی محسوس کرتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ وہ اپنے لیے کافی ہیں۔ جب تک کہ وہ اپنی ضرورت سے آگاہ نہیں ہوتے وہ کبھی بھی رجوع نہیں لاتے اور نہ ہی کسی دعوت کو خطر میں لاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ بھی اپنی ضرورت سے واقف نہ ہوں، لیکن آپ ضرور محسوس کریں گے کہ کہیں نہ کہیں کمزوری موجود ہے۔ آپ کے دل کے کسی خانے میں خالی پن موجود ہے۔ اس مقام پر ضرور غور کیجئے کہ لوگ بت پرستی کے دل دادا ہیں، اس لیے کہ ان کی ضرورت روحانی ہے۔ لوگ ہر جگہ ہیں، کھاتے پیتے کیوں نظر آتے ہیں؟ اسی لیے نہ کہ وہ اپنے بدن میں بھوک اور پیاس کی شدت کو محسوس کرتے ہیں۔ پیاسے لوگ خدا کی حضور آنے پر کیسی توقع کر سکتے ہیں؟ وہ زندگی کا پانی پئیں گے۔ وہ زندگی کا پانی خداوند یسوع ہے۔ یعقوب کے کنویں پر موجود اس سامری عورت سے خداوند یسوع نے کہا کہ اگر وہ اس کنویں سے پانی پیے گی تو پیاسی رہے گی، لیکن جو زندگی کا پانی خداوند اسے دے گا اسے پی کر وہ کبھی پیاسی نہ رہے گی۔ یہ سچائی اس لیے صادق آتی ہے کہ مسیح میں آپ حقیقی آسودگی اور اطمینان پاتے ہیں۔ جہاں آپ کو زندگی میسر آتی ہے، جہاں آپ آلودگی سے پاک کیے جاتے ہیں، جہاں ضروری بہتات کثرت کے ساتھ
دستیاب ہے۔ کسی گرم صحرا میں کوئی بھی شخص پانی کے علاوہ کس چیز کی خواہش کر سکتا ہے؟ اس طرح زندگی کے تپتے ہوئے صحرا میں بھی کسی بھی عورت یا مرد کو زندگی کے پانی سے بڑھ کر کسی چیز کی خواہش نہیں ہونی چاہیے۔ کیا آپ اس قدر پیاسے ہیں جیسا کہ زبور 42 کی پہلی اور دوسری آیت مقدسہ میں بیان کیا گیا ہے؟ جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے، ویسے ہی اے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے۔ میری روح خدا کی، زندہ خدا کی پیاسی ہے۔ میں کب جا کر خدا کے حضور حاضر ہوں گا؟